आवाज नहीं सुन सकते क्योंकि वो मुर्दे हैं, वो तुम्हारी बातों को क्या सुनेंगे, कयामत तक तुम्हारी पुकार को वो सुन नहीं सकते। गौर कीजिए, और ऐसों को पुकारा जा रहा है। आज हमने भी तो ज़बान से इकरार किया है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, इस बात का हमने भी तो इकरार किया है। आज हमारे यहाँ भी ज़िना है, कंपटीशन है, तेरी कितना, तेरे पास कितने, मेरे पास इतने, एक एक नाम के नाता फला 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 फला, ये मेरी गर्लफ्रेंड है, तेरी गर्लफ्रेंड कितनी। आज हमारे यहाँ लड़कियां भी बाकायदा इसको स्टेटस समझती है कि हमारे पास इतने बॉयफ्रेंड है, तेरे पास कितने बॉयफ्रेंड है, मेरे पीछे इतने लगे हुए हैं। आज इसको इज्जत और इसको स्टेटस समझा जा रहा है, हालांकि मोहम्मद रसूलुल्लाह के डिक्शनरी में ये जिना है, इसको जिना गर्दाना गया है, इसको जिना बताया गया है। फल ऐनानी जिनाहुमन नज़रो, फरमाया अपनी आंखों से गलत चीजों को देखना भी जिना है, किसी लड़की को छूना भी जिना है, किसी लड़की के साथ बगैर निकाह के संबंध करना और उसके साथ मिलना रहना, ये सारी चीजें जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह के डिक्शनरी में जिना करार दिया है मेरे भाइयों। लेकिन अपने समाज के अंदर लोगों को देखो, कलेमा भी पढ़ता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, कलेमा पढ़ने के बावजूद ये मुसलमान जिना की आदी हो चुके, ये मुसलमान शराब पीने वाला भी बन चुका है। जरा नबी अकरम के दौर के लोगों का जरा उन मनाजिर को देखो मेरे भाइयों, जिन लोगों ने कहा था कि अल्लाह के नबी हम जिना नहीं करेंगे, अल्लाह के कसम ऐसे लोगों को जरा देखो, ऐसे लोगों के वाकयात को कभी पढ़ो। मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास एक आदमी आया और वो कहने लगा, अल्लाह के रसूल, आई अल्लाह के नबी क्या कहूँ, आई अल्लाह के नबी मैंने गलती कर ली है, आई अल्लाह मुझसे गलती सरजद हो गई है। एक लड़की भी आई और वो लड़की कहने लगती, या रसूल अल्लाह, आई अल्लाह के नबी ताहिरनी, या रसूल अल्लाह, आई अल्लाह के रसूल मुझको पाक कर दीजिए, आई अल्लाह के रसूल मुझसे गलती हो गई है, आई अल्लाह मैं जोश में आ गई, आई अल्लाह मैं शैतान के बहकावे पे आ गई, आई अल्लाह के रसूल मुझे एक लड़का पसंद आ गया और उस लड़के के साथ मिलकर के मैंने गलत काम कर लिया, आई अल्लाह के रसूल मैंने जिना कर लिया, वो लड़का मुझे अच्छा लगा, मैंने आगे न देखा न पीछे, न आओ देखा न ताओ, जवानी की उम्र में मैं ढल गई और शैतान के बहकावे में आकर के अल्लाह के रसूल मैंने गलत काम कर लिया, आई अल्लाह के रसूल अब इसका हल आप ही के पास है, मुझे पाक कर दीजिए, अगर मैं पाक नहीं हुई तो कल कयामत के दिन या मरने के बाद अपने रब के पास में कैसा चेहरा लेकर के मैं जाऊंगी। आई अल्लाह के रसूल मेरी नींद हराम हो गई है, मेरा दिन नहीं कट रहा है, मेरी रातें नहीं कट रही है, मैं बेचैन हो चुकी हूँ जब से मैंने ये गलत काम किया है। ऐसी भी लड़कियां थी, गलत काम करने के बाद इतना ज्यादा अफसोस। गलत काम तो हो सकता है मोमिनों से, हो सकता है, लेकिन गलत काम के बाद अफसोस करना ये मोमिन की पहचान है। आज गलत भी करता है और प्रचार भी करता है, मैंने फला फला काम किया, ये किया, ये किया, ये किया, और बताओ सेल के लोगों सुनो, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कभी कहा था और कभी फरमाया था, कुल्लु उम्मती मुआफन इल्लल मुजाहिरीन, और लोगों सुनो मेरी उम्मत में दो लोग ऐसे होंगे जिसको अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, दो तरीके के लोग ऐसे होंगे जिसको अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, इल्लल मुजाहिरीन, जो गुनाह करने के बाद गुनाहों का प्रचार करता हो, जो ये कहता हो आमिलतुल बारिहत कज़ा व कज़ा, मैंने गुजरी हुई रात में मैंने ये किया, ये किया, ये किया, मैंने फला फला रात में ये किया, ये किया, ये किया, हालांकि गुनाह उसने किया कोई। आई कुफ्फारे मक्का, तुम
اس نبی کی اتباع کرو، اور آنے والے قیامت تک کے لوگوں سے کہا گیا اسی نبی کی پیروی کرو، اسی نبی کے اتباع کرو، اسی نبی کے نقش قدم پہ چلو۔ اور کہیں آپ نے اس انداز سے فرمایا او لوگوں من اتانی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میری اتباع کرے گا وہی جنت کے اندر جائے گا، اور جو میری نافرمانی کرے گا وہ جہنم کے اندر جائے گا۔ میری اتباع کر، اگر جنت میں جانا ہے تو میری اتباع کر، جہنم کے اندر جانا تو میری اتباع نہ کر، اپنے من کی بات کی مان۔ اگر تمہیں جہنم کے جانا ہے تو اپنے من کی بات کو مان لو، محمد رسول اللہ کی بات کو ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ وَيُزَكِّيهِمْ، وہ نبی تم کو گناہوں سے پاک کرتے ہیں، ایسا نبی ہمیں اور آپ کو ملا ہے۔ میرے بھائیو ذرا غور کیجئے کس طریقے سے گناہوں سے اللہ کے نبی نے لوگوں کو پاک کیا، اور چند سالہ زندگی میں ماحول بدل کر کے رکھ دیا۔ چند سالہ زندگی میں، 23 سالہ زندگی میں آپ نے ایسا ماحول بدلا، ایسی سوسائٹی بنائی اور ایسا سماج بنایا، اور اس طریقے سے لوگوں کے دلوں میں اللہ کی محبت ڈالی۔ جو زنا کرنے والے لوگ تھے، شراب پینے والے لوگ تھے، میرے بھائی اللہ کے نبی نے نصیحت اس طریقے سے کی، لوگوں کو اس طریقے سے بتایا کہ لوگ شراب کو چھونا گوارا نہیں کرتے تھے، شراب پینا گوارا نہیں کرتے تھے۔ زنا کرنے والے اس دور کے اندر بھی موجود تھے، زنا کے لیے وہ بھی پاگل ہو جایا کرتے تھے، ایک نہیں دو دو نہیں 10 20 لڑکیوں کے ساتھ زنا کیا جاتا تھا، اور لڑکیاں بھی ان چیزوں کو پسند کرتے تھے۔ محمد رسول اللہ نے اس کو حرام قرار دیا، اور قرآن کی آیت جب اتری وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، وہ لوگ زنا کے قریب مت جاؤ، إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا، یہ تو بہت بری چیز ہے، إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا، اس کا راستہ بہت ہی برا ہے، اس زنا کے قریب جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نبی اکرم نے جب نصیحت کی فرمایا سمجھایا، صحابہ کرام نے جب ان کے اوپر ایمان لایا تو صرف ہماری اور آپ کی طرح زبان سے ایمان نہیں لایا، بلکہ انہوں نے دل سے بھی مان لیا کہ اے نبی ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم زنا نہیں کریں گے، ہم شراب نہیں پیئیں گے، ہم جوا نہیں کھیلیں گے، ہم چوری نہیں کریں گے، اور ہم اس طریقے کے کام نہیں کریں گے جن چیزوں سے آپ منع کیا کرتے۔ صحابہ نے باقاعدہ ان باتوں کا اقرار کیا اور کر کے دکھایا۔ ہم اور آپ نے بھی اقرار کیا ہے، لیکن ہمارے اندر کتنی برائیاں موجود ہیں۔ آج ہمارے یہاں زنا کے اندر کمپٹیشن، آج ہمارے یہاں شراب کے معاملے میں کمپٹیشن ہے، چوری کے معاملے میں کمپٹیشن ہے۔ ابھی میں یہاں ڈاکٹر صاحب کے یہاں ٹھہرا ہوا تھا، کوئی آیا اور کسی نے بتایا کہ مولوی صاحب یہاں کے کسی بڑے آفیسر ضلع پریشد کی گاڑی بائک چوری ہو گئی۔ اب بتائیے یہاں پہ کوئی اور کون آیا ہوگا؟ غور کرو، آپ نے بھی اس بات کا اقرار کیا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اس بات کا اقرار آپ نے بھی کیا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ کوئی پوجا یوگ نہیں ہے، اگر عبادت کروں گا تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کروں گا، سجدہ کروں گا، رکوع کروں گا تو اللہ کے لیے کروں گا، اس اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ نہیں کروں گا، اس اللہ کو چھوڑ کر کے کسی کی عبادت نہیں کروں گا، توکل اور بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر کیا کروں گا، اس اللہ کو چھوڑ کر کے کسی پر بھروسہ نہیں کروں گا۔ لیکن آج مسلمانوں کو دیکھو، اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ نہیں رہا، آج غیروں کے اوپر بھروسہ ہے، اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ نہیں، اللہ کو چھوڑ کر کے دوسروں کے اوپر بھروسہ کیا جا رہا ہے، غیروں کے یہاں جا کر کے سجدے کیے جا رہے ہیں۔ بیٹا بیٹی نہیں ملا، چلا گیا بابا کے پاس، چلا گیا قبروں کے پاس، چلا گیا مزاروں کے پاس، چلا گیا پیروں کے پاس، اور نہ جانے کن کن قبروں کے پاس جا کر کے بیٹا بیٹی مانگنے لگا۔ اللہ کہتا ہے او لوگو ومن ظل ممن يدعو من دون اللہ من لا يستجیب له الى یوم القیامہ، اس سے بڑھ کر کے گمراہ کون ہے، اس سے بڑھ کر کے بیوقوف کون ہے، اس سے بڑھ کر کے گمراہ
کون ہے؟ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّن يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ، جو اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کی پکارتے، غیروں کو پکارتے ہیں، غیروں سے مانگتے۔ او غیروں سے مانگنے والوں سنو، اللہ کہتا ہے مَلَّا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت تک وہ تمہاری پکار کو نہیں سن سکتے ہیں۔ وہ قبر والے تمہاری